نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين صدق الله العظيم سورة التوبة لسم پارا پنځویشتم نمبر آیت دی فمخکې رکوع کې د مجاهدینو او د جهاد فضیلت بیان شو اوس په دې رکوع کې هم د مجاهدینو یو جهادي کارنامه ذکر کیږي کله چې مکہ مکرمہ فتح شلا د فتح د مکین بعد حنین علاقہ کی چې د مکی او د طائف په درمیان کې یو علاقہ دا حنین ورته ویل شي فلس بنزلس ملا فاصلہ کے دمکے مکرمین بہر فدیدے کی قبائل وسیدل حوازن او ثقیف قبائل دا قبائل پتیر اندازے کے دیر زیاد ماہر و دیر جنگیالیو جدی سردار مالک ابن عوف النصری دا قبائل را جمع کر بیتی مسلمانانو مکہ فتح کړه او د دین بعد حسن چی دا پیغمبر او دا مسلمانان په من باندې حمله وکړي دا غي د حملین اولاد من له پکار دي چې منګ حمله وکړو زکدا دا غیرت تقاضا دا چې من دا غي د جنگ وړاندې باغی حمله دی سردار مالک ابن عوف قبائل را جمع کړل او دی خپل منځ کې د جنگ لپاره تیاری شروع مشوره پدی باندې وشوه جنگ دا پارا بزو خدا سی جنگ بگو چی دا واپس ارادہ مونی زان سر بخبل معشومان زنانا بڑاگان بلمال ساروی بھول بھول چیو سری سر دمر اسباب بھی مدیبا چکور کے صفات نشر دا واپس ارادہ بینین وجن کو کی مسلمان جدی ٹوٹل تعداد 28,000 کسان ادی ارادہ باندی بہر راوت الپلار را روان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اطلاع ملوشوا کہ قبیل حوازن او قبیل ثقیف مسلمانانو باندې حمله د پارا راوت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زاړه صحابه کرام لزرا او مکہ مکرمه چې فتح شوا پدې کې وزرا 2000 صحابه کرام ځان سره کړل او اول د دې لپاره په تور جاسوسي او معلومات
हजरत अब्दुल्लाह इब्न हदरत रजी अल्लाह अन्हु ये उलिगत मालूमात का चिदा मसला रिश्तिया दासिद और कना अब्दुल्लाह इब्न हदरत रजी अल्लाह अन्हु बसरागी मालूमात रोड रिश्तिया दा कबाइल दा खबर इलाकी दा हुनैन न बहर दा हुवत बलार बांदर रवान मकाम और पास तरा और रसीदल तफुनैन दाजे पदी की और मशर अगदा जे वक्त के दाजे द जंग पार ढेर मुनासिब जे न इलावा बल जे जंग नजू जंग दिल तक सहाबे किराम चूंकि पतादार के ज्यादा थी और दीन उड़ान दोनों सहाबों पर योजे जंग की शिरकत नूर करी तो बाद सहाबे किराम दा ख्याल लावे कि दादल ज़ियादतियों तादाद मुडीर दी यर इंशाअल्लाह जमन बजम उगड़ तादाद ज़्यादा द तादाद पटेरवाली बात दी इत्मीनान कुछ मुडीर तो कदूल असर दी लज़र ज़ाड़ सहाबा और 2009 मक्का मुकर्रमा के फतह शो अतम शव्वाल दी अतम काल हिजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबे किराम मकाम और पास तरह रसीद अवल नतीजन शुरू सहाबे किराम मदी मुशरिकान बात हमला और देर को बहादरे बांध को जंगी दल काफिरान दियो पाबल पा ओ तख्ते दल और गुरुनो तो खतल नदी को तीरंदाज दगशु पजंग के माहिर जबरा उरसीदल साहबे किराम लांग पाके जो दी बरशु द बरने पे शो दासी बदतरीन जंग के को जे साहबे किराम यो पाबल पा दड़ तरफ तरवान तरदीच नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर टोटल सल या अतिया सहाबे किराम का मुताबात शुल और नूर फिल फूल गड़बड़ शुल यौ पाबल बना किस्तो दफा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम स्पिना खचरा बांधे नास ददी बड़ी हजरत अब्बास निवलो और ददीर का अगा नबी अलैहि सलाम बल तरज़वीद अबू सुफियान इब्न हारिस अगनी वलो नबी अलैहि सलातु वस्सलाम हजरत अब्बास से तौहीद खलबत आवाज अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हु सहाबे किराम आवाज वरको कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तासुत आवाज सहाबे किराम फौरन राजमशुल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्फाज हुई अनन नबिय्यु ला कज़िब अना इब्नु अब्दुल मुत्तलिब ज़ पैगंबर यूं दरोगजन ने और ज़ोद हज़रत अब्दुल मुत्तलिब से बची दावन वसी हज़रत अब्बास से चूंकि आवाज ढेर ज्यादा तेज जब पैगंबर अलैहि सलाम आवाज संग सहाबा और इधर फौरन नबी अलैहि सलाम तराजम अल्लाह जल्ल शानहू कदी मुक़बाद बिन ज़ज़रा या अतज़रा या शुबाल ज़रा फरिश्ते राओले तो तफसीर खाजिन लिखी कि बिन ज़ज़रा फरिश्ते अल्लाह पाक दी जंग तराओले गले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यो चुनके शगिरा वाक़िस्तल और बागे बांधे त्रि पीरे कलिमात हुई शाहतिल वजूह शाहतिल वजूह शाहतिल वजूह पदी शगबानी चुकी और पदी काफिरान इशंदली टोल काफिरान पशु के प्रेवतली सहाबे किराम पदी बांध छोड़ो और या काफिरान पदी काफिरान के कत्ल बगजर काफिरान फकीर किराम सलीरी जर मुखान सहाबे
او زلیری زر چیلے دا صحابہ کرام پا قبضہ کی بمال غنیمت کرام سلور زر او قیس بن زر دی پا غنیمت کرام او نور کافران او تختیدل دا پرشتی دا جنگ دا پار راغلوی کہ دا جنگ دا پار نوی تفسیر خازن پکی دا علماء و اقوال ذکر کری خراجح قول دا چی دا دا مسلمانانو دا امداد دا پار راغلوی چی دا دی حوصلہ مضبوط شی دا جنگ دا پار نوی راغلوی او پدی مقبان دی پرشتو جنگ ونک مسلمانانو جنگ مضبوط کی امدادیو کی و دا جنگ دا مدد دا پار نوی راغلی چی جنگو کی و جنگ دی پرشتو پدی مقبان دی ونک صحابہ کرام تعالیٰ جل شانہ پر نصیب کرا دین بعد صحابہ کرام واپس مدینہ منورے ترا دا موقع آزاد حنین ہوا و مقام اوطاس کشی ہوا و بدی مقابل صحابہ کرام اللہ پاک تنبیہ ورکا کہ تاسو شرطم پپل دیروالی باندی نخطا کی لگ او دیر بدی بتا سے اعتماد نکوئی اعتماد بتا سے اللہ کوئی دیزے کہ تاسی اعتماد پر دیروالی باندھو کو ساسو خیالدار ہے کہ من دیریو تاستا شکست میں لو شو اور دین اوڑان دے فغزوات کی تاسو کم وئی امداد اللہ پاک کو تاسو امداد اللہ پاک باندھو اعتمادو ذکر اللہ پاک تاستا فتح در کولا لہذا تاسو تقبل شکست فدی مقابل دی ظاہران اول میں لو شو تاستا سو دی اعتماد در دیروالی لو نو اللہ جل شانہ فرمائے لقد نصركم الله فتاقی سر امداد کرد اللہ پاک ستاسو کی مواقع کثیرت پڑیر زائنوں کی ویوم حنین پورز دا حنین دا غزا اذا جبتکم کثرتکم کل جبتاسو تعجب کی واجو لیستاسو دیروالی فلم تونی عنکم شیئن فسل رنکو دی دیروالی استاسو نئیسی وضاقت علیکم الارض بما رحبت اور آتنگ شوا پتاسو باند ازمکا سردا پر آقوالی دزمکی ازمکا فراق ہوا و جنگر باند سخت شو و پتاسو فراق ازمکا تنگ شو ثم ولیتم مدبرین بیاتاس اگر جیدی شاکرون کی ثم انزل اللہ سکینتو کہ اللہ پاک نازل کرا سکینہ علی رسول فقبل پیغمبر باندی وعلى المؤمنین فالمؤمنان باندی وانزل جنودا لم تروها او اللہ پاک نازل کو تاس لشکر لم تروها چتا سنلی دو چد پنزو ذر فرشتو لشکر وعذب الذین کفروا او اللہ پاک عذاب ورگئے کسان سچائی کافران وذالک جزاء الکافرین او دا بندہ دا کافران دا ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء کہ اللہ پاک رحمت نازل کر پس دین باچا باندے چچاتا اللہ پاک واری رحمت نازل اللہ غفور الرحیم او اللہ پاک بکن کی مہربان عذاب واقعا